बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, जिनको कलीमुल्लाह यानी अल्लाह से कलाम करने वाला भी कहा जाता है। आज हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या आपके सामने पेश करेंगे, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ऐसे सवाल किए कि जब वो सवाल बारगाहे इलाही में पहुँचे तो उन अजीब सवालों का जवाब कुछ इस तरह से मिला कि जिसे सुन के आप सभी हैरान हो जाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सवालों का अजीब वाक़या, जिसे सुन के आपका ईमान ताज़ा होगा और साथ ही साथ आपके इल्म में भी इजाफ़ा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, बस आपसे इतनी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अल्लाह ताला के पैगंबरों में से एक यानी अल्लाह से हम कलाम करने वाले यानी अल्लाह से बातें करने वाले कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए और हिदायत के लिए अल्लाह ताला के हुक्म से तशरीफ़ लाए। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये मोजज़ा अता किया था कि जिसके ज़रिए वो अल्लाह ताला से बात किया करते थे। इस वजह से उन्हें कलीमुल्लाह यानी अल्लाह से कलाम करने वाला भी कहा जाता है। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे अल्लाह ताला से हम कलाम होते थे और अल्लाह ताला से कलाम भी किया करते थे। दोस्तों, हम आपको बता दें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में कई ऐसे लोग थे जो अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ थे और कई ऐसे भी लोग थे जो आपके मुखलिस थे यानी आपको मानते थे। प्यारे दोस्तों, उस वक्त में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोई भी कोहे तूर पे जाता हुआ देखता या किसी को भी मालूम होता कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से कलाम करने कोहे तूर पे जा रहे हैं, तो लोग अपने सवालात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करते और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहते कि हमारा भी सवाल अल्लाह से पूछिएगा और उसका जवाब हमको बताइएगा, हमारी भी अर्ज़ी अल्लाह तबारक ताला के सामने रख दीजिएगा। प्यारे दोस्तों, इसी तरह एक बार का ज़िक्र है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से कलाम के लिए कोहे तूर पे जा रहे थे कि एक शख्स आपको देख के आपकी बारगाह में पेश हुआ और आपके पास आकर अर्ज़ करने लगा, ए अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, आप किधर जा रहे हैं? तो अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बंदाए खुदा, मैं कोहे तूर की तरफ जा रहा हूँ अल्लाह तबारक ताला से कलाम करने के लिए। तो वैसे ही उस शख्स ने जब उनकी बात सुनी तो वो शख्स अपने दस्ते अदब को जोड़कर उनसे अर्ज़ करने लगा, ए अल्लाह के नबी, मेरे पास बहुत सारा माल है, भेड़ बकरियां, सोना चांदी, हीरे जवाहरात और दौलत। इतना माल है कि मैं उसे संभाल नहीं सकता हूँ। ए अल्लाह की नबी, अगर आप अल्लाह की बारगाह में उनसे बात करने जा ही रहे हैं तो आप मेरी इल्तिजा अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में पेश कर दें और अल्लाह तबारक ताला से कहिए कि मेरा वो थोड़ा सा माल कम कर दें ताकि मैं अपने माल को अच्छे से संभाल सकूं। तो प्यारे दोस्तों, अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही ये बात सुनी तो आप मुस्कुराकर फरमाने लगे, ऐ शख्स, मैं तुम्हारा ये सवाल, मैं तुम्हारी ये इल्तिजा अल्लाह ताला की बारगाह में ज़रूर पेश करूँगा। इस शख्स की बात सुन के अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़ने लगे। अभी थोड़ा ही आगे वो बढ़े थे कि एक शख्स और हाजिर हुआ, जिसके चेहरे पे मिट्टी लगी हुई थी और उसका लिबास फटा हुआ था। वो शख्स बेयारो बेमददगार लग रहा था। उसने भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, कहाँ जा रहे हैं? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अल्लाह ताला से हम कलाम होने जा रहा हूँ यानी अल्लाह ताला से कलाम करने के लिए जा रहा हूँ। तो उस शख्स ने फरमाया, ए अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह से मेरी भी अर्ज़ी पेश कीजिएगा और उनसे कहिएगा कि थोड़ा मुझ पे भी तवज्जो दें, थोड़ा मुझे भी दुनिया की मालो दौलत दें। मैं फाके काट काट के थक चुका हूँ
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے شخص، میں تمہارا یہ سوال اللہ کی بارگاہ میں ضرور پیش کروں گا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کی طرف جانے لگے، اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے تو میرے پیارے دوستو، اللہ تبارک تعالیٰ تو ہم سب کے دلوں کی تمام باتیں جانتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ، جس بندے کے پاس مال و دنیا بہت ہے اس سے کہہ دینا کہ وہ میرا شکر بہت ادا کرتا ہے، اور جو میرا شکر ادا کرے میں اس کی نعمتیں نہ بڑھاؤں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اے موسیٰ، اس سے کہو کہ وہ میرا شکر بن کر دے، میں اس کی نعمتیں بن کر دوں گا۔ اور اے موسیٰ، جس کے پاس مال دنیا کم ہے وہ میرا شکر ادا نہیں کرتا، اس سے جا کے کہو مال دنیا نہیں ہوا تو کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے اسے آنکھیں تو دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اسے کان تو دیے ہیں، وہ اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے خود کو دیکھے اور اللہ کا شکر کرنا شروع کر دے، میں اس کی نعمتیں بڑھا دوں گا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس بستی کے طرف آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے وہ شخص ملا جس کے پاس دنیا کی دولت زیادہ تھی، جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دولت کم کرنے کی التجا کی تھی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا اے بندہ خدا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تو اللہ کا شکر بہت ادا کرتا ہے، تو اللہ کا شکر ادا کرنا کم کر دے، میں تیری نعمتیں کم کر دوں گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا اے اللہ کے نبی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جس اللہ نے مجھے بنایا، آنکھیں دیں، ناک، کان، ہاتھ، پیر صحیح سلامت دیے اور زمانے میں اتنی عزت دی، دولت دی، میں اس کا شکر ادا کرنا کیسے بند کر دوں؟ اے موسیٰ علیہ السلام، مال زیادہ ہو یا کم ہو، میں کبھی بھی اس کا شکر ادا کرنا بند نہیں کروں گا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا پھر تمہارا مال بھی کبھی کم نہیں ہوگا۔ بس اتنا کہہ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے نکل گئے۔ تھوڑا آگے چلے ہی تھے کہ آگے سے وہ شخص سامنے آیا جو لاچار اور بے مددگار تھا۔ اس نے جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، اس نے کہا اے موسیٰ، کیا آپ نے میرا سوال اللہ تعالیٰ سے پوچھا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہاں، میں نے تیرا سوال پوچھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتا، تو اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دے، تیرے مال اور دولت میں اضافہ ہو جائے گا۔ تو اس پر وہ شخص کہنے لگا اے اللہ کے نبی، میرے پاس مال اور دولت نہیں ہے، نہ ہی اچھا لباس ہے، تو میں کیا شکر ادا کروں؟ پھٹے پرانے کپڑوں میں کوئی شکر ادا کر سکتا ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے شخص، تم اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھنا۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں آنکھیں دی ہیں جس سے تم دیکھتے ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں کان دیے ہیں جس سے تم سنتے ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہاتھ دیے ہیں جس سے تم ہر چیز کو اٹھاتے ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیر دیے ہیں جس سے تم چلتے پھرتے ہو۔ کیا یہ نعمتیں نہیں ہیں؟ اے شخص، یہ نعمتیں ہی تو ہیں، تم اللہ تعالیٰ کا شکر انہی نعمتوں پہ ادا کرو، پھر اللہ تعالیٰ تمہیں وہ بھی عطا کرے گا جو تم چاہتے ہو۔ تو وہ شخص یہ سن کر کہنے لگا نہیں، میں اللہ کا شکر تب تک ادا نہیں کروں گا جب تک مجھے مال اور دولت نہیں ملے گی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جب تک تم اللہ کا شکر نہیں کرو گے تو تمہاری نعمتیں کبھی بھی نہیں بڑھیں گی۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے ہمیں بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ شکر کرنے والے بندوں کو دولت، عزت اور شفا سے نوازتا ہے اور اس کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرنے والے بندوں کی اللہ تعالیٰ نعمتوں کو بھی بڑھا دیتا ہے۔ پیارے دوستو، جو ہمارے پاس ہوتا ہے ہم اس کی قدر نہیں کرتے، اور جو ہمارے پاس نہیں ہوتا ہم اس کی چاہت کرتے رہتے ہیں، اور یہی چیز ہم سب کو پریشان کرتی رہتی ہے۔ تو دوستو، ہمارے پاس جو چیز پہلے سے ہی ہے ہم اس کی قدر کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ ہمیں ناشکری کبھی بھی نہیں کرنی ہے،
کیونکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کب کس کو کیا دینا ہے اور کب کس سے کیا لینا ہے۔ تو پیارے دوستو، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ایک لائک ضرور کیجیے گا۔ آپ کے ایک لائک سے